अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस जो कि सिर्फ 2 लड़कों की लड़ाई और फिर बाद में एक लड़की के मामले तक पहुंचा था और फिर वो डार्क वेब से होता हुआ कहाँ तक पहुंचा। अब उसमें ऐसे होशरुबा इंकशाफात हैं कि 20 सियासतदान और उनके बेटे बेनकाब हो गए हैं। कैसे नशे का ये कारोबार इंटरनेशनल माफिया के साथ जाकर मिलता था, कैसे ये कनेक्शन वो जोमा नामी लड़की जो पकड़ी गई है उसने खोला है। अंदर की सारी कहानी पुलिस को पता चल गई है, लेकिन पुलिस ये डिटेल्स मंजरेआम पर आने नहीं दे रही। फाइनली जीआईटी बनाने का फैसला कर लिया गया है। पाकिस्तान की बड़ी बड़ी एजेंसीज को इसमें इन्वॉल्व कर लिया गया है और बहुत ही दिल दहला देने वाले आज इनके शफात आपके सामने करने जा रही हूँ। पाकिस्तान के मशहूर अदाकार का जो बेटा पकड़ा गया था, उसने अब जो हिरासत में जो बातें पुलिस को बताई हैं वो क्या हैं और नए राज क्या खुले हैं, आज के वीडियो का हिस्सा होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अच्छा जी, अब मैं आपको रिपोर्ट कर दूं कि ये मामला जो है ये अब छोटा नहीं रहा। ये मामला अब किसी और लेवल तक जा पहुंचा है। 2 लड़कों की आपस में लड़ाई और कत्ल को जो लोग समझ रहे थे कि महज इसमें एक लड़की इन्वॉल्व थी और नशा बेचते थे और नशे की हालत में कत्ल हो गया, बाद में पता चला कि ये मामला तो अदाकारों के बेटों से होता हुआ, हमारी फिल्म इंडस्ट्री से होता हुआ, ड्रामा इंडस्ट्री से होता हुआ, सियासतदानों और बहुत सारे ऐसे लोगों तक जाता है जिन तक हाथ भी नहीं आपका पहुंच सकता, शिकंजा भी नहीं आपका पहुंच सकता। यहाँ तक कि आपने फिर इसमें डार्क वेब का नाम सुना और इसमें आपने इंटरनेशनल माफियाज के इन्वॉल्व होने के बारे में भी सुना। लेकिन अब आपको बता दूं कि कौमी असम्बली कायमा कमेटी जो है, उन्होंने एफआईए और एएनएफ को फाइनली मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस की तहकीकात का हुक्म जो है वो दे दिया है। इसका जो दायरा कार है उसको और ज़्यादा वसी कर दिया है। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दाखिला ने वफाकी तहकीकाती एजेंसी एफआईए और इंसदाद मंशियात फोर्स यानी एएनएफ को इसकी तहकीकात का फाइनली हुक्म जो है वो सादर कर दिया है। आपको बताती चलूं कि कौमी असम्बली कायमा कमेटी दाखिला जो है इसके अंदर शामिल कौन कौन है। इसमें अब्दुल कादिर पटेल जो है, उन्होंने सवाल उठाए थे कि जालसाजी से बैंक अकाउंट खोले गए और नशा इस्लामाबाद से कराची कोरियर के जरिए जाता रहा। आपको याद है कि मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर पाकिस्तान की 2 बड़ी कोरियर कंपनीज का नाम आ रहा है, जिसमें एक टीसीएस है, एक एलसीएस है, कि किस तरह से वो नशा कोरियर के थ्रू जो है वो एक से दूसरे शहर तक पहुंचता रहा, जिसकी वजह से इन कोरियर कंपनीज के खिलाफ भी आने वाले दिनों में बड़ा जो है वो समझ लें कि दायरा कार जो है ना, बड़ा इनका शिकंजा जो है ना इनके गिर्द सख्त होने जा रहा है। डार्क वेब से खरीदो फरोख्त और असलहे की खरीदारी कैसे हुई, एफआईए और वफाकी एजेंसियां कहाँ हैं। उनका ये भी कहना था कि मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस जो है उसमें 22 साल का लड़का खुद ये सब धंधा कर रहा था, सब कुछ बेच रहा था, डार्क वेब से मंगवा रहा था। उन्होंने कहा कि समझ से बाहर है कि बगैर किसी सपोर्ट के 22 साल का लड़का ये सब कुछ कैसे कर रहा था। जाहिर बात है एक 22 साल का लड़का जो है वो आपके सामने फ्रंट फेस है। डेफिनेटली आप सोचें कि इसके पीछे जिनकी ईमा पर वो ये सब कुछ कर रहा होगा वो लोग कौन होंगे और कितने ताकतवर होंगे। शायद वही ताकतवर लोग हैं जिनकी वजह से आज साजिद हसन जैसे अदाकार जो हैं वो अपने बेटे की बैक पे खड़े होकर अपनी बतीसी निकाल के अपने बेटे को शाबाशी दे रहे होते हैं और बाद में कहते हैं कि वो अरमगान के कत्ल में तो शामिल नहीं है, अरमगान का केस में, लेकिन हाँ मेरा बेटा जो है वो नशा बेचता है। अच्छा, यहाँ पर आपको ये बता दूं कि मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में 500 से ज़ायद लैपटॉप्स जो हैं वो इधर उधर किए गए हैं, क्योंकि जैसे ही पता चला कि केस कहाँ का कहाँ पहुँच जाएगा तो सोचिए कि वो जिसने 500 लैपटॉप्स लेकर दिए होंगे उन लैपटॉप्स में क्या क्या कुछ था। इससे पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि बहुत सारा डेटा इधर से उधर किया जा चुका है। यहाँ तक कि अरमगान जो है इसको जब गिरफ्तार करने के लिए पुलिस बाहर मौजूद थी तो उस वक्त भी ये काफ़ी देर तक पुलिस का मुकाबला करता रहा, क्योंकि ये डेटा सारा डिलीट कर रहा था। इसका मतलब ये है कि कॉल सेंटर के नाम पे या सॉफ्टवेयर हाउस के नाम पे बनाया गया ये जो धंधा था ये अंदर से कितना गंदा था, इसी को डिलीट करने में वो लगा हुआ था। लेकिन बहरहाल इदारों तक ये चीज़ पहुंच गई है तो ये ज़्यादा देर तक अब छुपेगी नहीं। आपको ये भी बता दूं कि मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में जो मुलजिम है उसके खिलाफ तहकीकाती टीम में उसका एक रिश्तेदार भी शामिल है, वो भी पकड़ लिया गया है। वो जोमा नामी लड़की भी पकड़ी गई है जो मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था, जिसके ऊपर तशद्दुद किया था अरमगान ने मुस्तफ़ा के साथ। उसका खून जो है वो कारपेट के ऊपर लगा था, वहां से रिपोर्ट आई डीएनए की और वहां से पता चला था कि वो जोमा नामी लड़की है।
قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی داخلہ جو ہے انہوں نے مصطفیٰ عامر قتل کیس میں ایک ذیلی کمیٹی جو ہے وہ بنا دی ہے فائنلی. ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ جو ہے ان کا کہنا تھا کہ بہتر ہوگا کہ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں GIT بھی بنا دی جائے کیونکہ یہ معاملہ اب چھوٹے لیول پر نہیں رہا. ممبر کمیٹی نبیل گبول جو ہے ان کا کہنا تھا کہ GIT کا قیام جو ہے وہ کمیٹی کے اختیار میں نہیں ہے. اور ڈائریکٹر FIA جو ہے ان کا کہنا یہ تھا کہ آج سے مصطفیٰ عامر قتل کیس کی تحقیقات کا آغاز جو ہے وہ ہو جائے گا. سندھ پولیس جو ہے اس کے اوپر آلریڈی تحقیقات کر رہی ہے جبکہ ہمارے پاس جب چیزیں آئیں گی تو ہم تحقیق کریں گے، یہ ان کا کہنا ہے. اس کے اوپر عبدالقادر پٹیل جو ہیں انہوں نے استفسار کیا کہ آپ کے پاس چل کر کیس کیا خود آئے گا؟ آپ نے اس کے اوپر خود تحقیق کرنی ہے. اور پھر مصطفیٰ عامر قتل کیس جو ہے اس میں آئندہ اجلاس میں IG سندھ کو طلب کر لیا گیا ہے اور قائمہ کمیٹی داخلہ نے وزارت داخلہ کو بذریعہ FIA اور ANF تحقیقات کی ہدایات فائنلی جو ہے وہ جاری کر دی ہیں. اچھا، اسی کے ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو ارمغان ہے اس سے پہلے اس نے جو انکشافات کیے تھے وہ اتنے دل دہلا دینے والے تھے کہ اس نے کہا تھا کہ منشیات کے گندے دھندے کے جو بڑے کردار ہیں اس نے بے نقاب کرتے ہوئے کہا تھا. خاص طور پہ منشیات کیس میں اس نے ملزم ساحر حسین جو ساجد حسن جو کہ اداکار ان کا جو بیٹا ہے، اس نے اسپیشلائز یونٹ کو جو باتیں بتائی تھیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. اس نے کہا تھا کیونکہ اس سے پہلے الزام لگ رہا تھا کہ ساجد حسن جو ہیں جو اداکار ہیں ان کا جو بیٹا ہے وہ منشیات جو ہے وہ لوگوں کو بیچتا تھا، اس سے ڈیلرز لیتے تھے، پھر آگے سے ڈیلرز جو ہیں وہ اور لوگوں کو بیچتے تھے. جبکہ یہ جو شخص ہے ساجد حسن کا جو بیٹا ہے اس نے کہا جی ہم بیچتے نہیں تھے بلکہ اسکول اور کالج کے لڑکے لڑکیاں آن لائن ہم سے منشیات بک کرواتے تھے. اور آپ اندازہ کریں کہ اس ایکٹر کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ اس کا بیٹا انگریزی کے 4 بول رہا ہے اور وہ اپنے بیٹے کے کندھے کے اوپر تھپکی دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میرا اللہ جو ہے وہ انصاف کرے گا میرے بیٹے کے ساتھ. یہ انصاف کرے گا آپ کے بیٹے کے ساتھ کہ آپ کا بیٹا لڑکے لڑکیوں کو زہر بیچتا رہا. بہرحال ساحر حسن نے جو انکشافات کیے ہیں اس میں منشیات کے گندے دھندے کے بڑے کردار بھی اس نے بے نقاب کیے ہیں جو آنے والے دنوں میں جب آپ نام سنیں گے تو آپ خود حیران رہ جائیں گے. منشیات کیس کے ملزم ساحر حسین نے اسپیشلائز یونٹ کو سب کچھ بتایا. اس نے بتایا کہ کیسے اس میں بڑے بڑے بزنس مینز شامل ہیں، سیاستدان شامل ہیں. اس نے کہا کہ ہم تعلیمی اداروں میں بھی منشیات جا کر دیتے نہیں ہیں بلکہ وہ لوگ ہم سے آن لائن بک کراتے ہیں. اس نے بتایا کہ کیسے وہ ڈارک ویب اس میں شامل ہے. اس نے بتایا کہ کیسے انٹرنیشنل مافیاز اس کے اندر شامل ہیں. یعنی کہ وہی بات ہے کہ اس کے اوپر GIT بننی چاہیے، ہر صورت بننی چاہیے. اور اگر کل کو اس کیس کو دبایا جاتا ہے، سوشل میڈیا پہ اس پہ آواز نہیں اٹھائی جاتی تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں جو بڑے بڑے نام ہیں وہ خود ہی ظاہری بات ہے بے نقاب ہونے کے ڈر سے اس کو چھپا لیں گے. آپ کو یہ بھی بتاؤں مصطفیٰ عامر قتل کیس کی تحقیقات کے دوران یہ جو ساحر حسن ہے اس نے یہ اسپیشلائز یونٹ کو بتایا تھا کہ جناب موبائل کی آن لائن ایپس بنائی ہوئی ہیں جہاں سے نشہ جو ہے وہ ہم بک کرتے ہیں. اور اس نے بتایا کہ جتنے بھی ہمارے کلائنٹس ہیں وہ سارے کالج کے یونیورسٹیز کے لڑکے اور لڑکیاں ہیں جو ہم سے یہ سب کچھ خریدتے ہیں اور ہمارا سرکل جو ہے وہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے. اس نے بتایا کہ بازل اور یحییٰ جو ہے وہ بھی منشیات لے کر فروخت کرتے تھے اور کروڑوں کی منشیات جو ہے وہ ہم نے منگوائی ہے. ہر ہفتے ہم 4 سے 5 لاکھ روپے جو ہے وہ ادا کرتے تھے. اس کے بعد اس نے SP جو شعیب میمن ہے انہوں نے اس حوالے سے بتایا کہ 2 بڑے گروپس جو ہیں یہ مل کر منشیات کے بڑے بڑے ڈیلرز تھے جس میں ایک ساجد حسن کا بیٹا شامل تھا، ایک دوسرا یہ بندہ شامل تھا. اور انہوں نے بتایا کہ مصطفیٰ عامر اور ساحر حسن ان کا جو گٹھ جوڑ تھا وہ ٹوٹنے سے جو ویڈ کا یہ کاروبار کر رہے تھے وہ بھی ایک قسم کا نشہ ہوتا ہے اس سے 50% ان کی فروخت جو ہے وہ رک گئی تھی جس کی وجہ سے منشیات آسانی سے دستیاب نہیں ہو رہی تھیں. اور مزید کہنا تھا کہ ویڈ فروخت کرنے والے 20 کردار اور بھی ہیں جو منظر عام سے فی الحال غائب ہو چکے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جیسے یہ کیس منظر عام پر آیا تو انہیں سمجھ آ گیا تھا کہ تحقیقات کا دائرہ ہم تک بڑھے گا تو معاملات بہت آگے تک جائیں گے. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بڑے بڑے سیاستدان، ان کے بچے اور شوبز انڈسٹری کے کچھ لوگ ہیں جو فوری طور پہ ٹکٹس کرا کے راتوں رات جو ہے پاکستان سے باہر بھاگ گئے ہیں. لیکن پولیس جو ہے وہ ان کے گھیرا خلاف تنگ کر رہی ہے. اور ویڈ جو ہے خاص طور پہ اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ایران سے بھی منگوائی جا رہی تھی اور پولیس جو ہے وہ ایرانی ویڈ گروپ کے خلاف بھی گھیرا جو ہے وہ کافی تنگ کر رہی ہے. اور آن لائن رقم جو ہے اس کے جو والد ہیں ساجد صاحب ان کے مینیجر کے اکاؤنٹ کے اندر یہ بندہ منگواتا تھا، اسی لیے والد جو ہیں وہ اس کو تھپکی دے رہے تھے. اور ملزم نے بتایا کہ وہ 2 سال سے یہ ویڈ کا کاروبار کر رہا تھا اور کوریئر کمپنیز بھی اس میں جو میں نے آپ کو بتایا کہ انوالو تھیں اور ان کو وہ اتنے پیسے ادا کرتا تھا
اور اس نے کہا کہ جی ساحر حسن جو ہے اس نے یہ بھی کہا کہ متعدد کمرشلز میں ماڈلنگ، ٹی وی ڈراماز میں اداکاری کر چکا ہوں، یعنی کہ میں یہ اداکاری تو بظاہر وہ دکھانے کے لیے کر رہا تھا، دراصل وہ اپنے کلائنٹس بنا رہا تھا انڈسٹری کے اندر۔ اب آپ یہ سوچئے کہ ایک ساجد حسن اور ان کا ایک بیٹا صرف ابھی منظر عام پر آیا ہے، جب 20 کے قریب جو کہا جا رہا ہے پولیس کی طرف سے کہ اس میں سیاستدان اور بڑے بڑے ایکٹرز اور انڈسٹری کے لوگ شامل ہیں، جب ان کے نام سامنے آئیں گے تو کتنا ہنگامہ مچے گا۔ تو اب مجھے بتائیے کہ کیا یہ معاملہ صرف ایف آئی اے تک رہنا چاہیے یا واقعی اس کے اوپر جی آئی ٹی بننی چاہیے؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ اور ہاں، ایک اور بات، وہ زوما نامی لڑکی جو اب پکڑی گئی ہے، جو اس وقت پولیس کی حراست میں ہے، دراصل وہ سب کو اب بے نقاب کر رہی ہے اور اندر کی وہ بہت ساری ایسی باتیں پولیس کو بتا چکی ہے جو پولیس باہر آ کر نہیں بتا رہی ہے۔ لیکن جیسے جیسے سراغ لگتا جائے گا، کڑی سے کڑی ملتی جائے گی، خبریں پہنچتی جائیں گی، تو میں آپ کو آگاہ کرتی رہوں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ نے کے بعد